اس عمل میں نہ تو کوئی پڑھائی ہے، نہ پرہیز ہے، نہ ڈر ہے، نہ خوف ہے، ایک سینے کا راز ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں۔ اس عمل کو آپ نے سنڈے کے دن شروع کرنا ہے، اتوار کے دن شروع کرنا ہے، اتوار کی رات کو شروع کرنا ہے۔ ہفتے کا دن جب گزر جائے گا تو جو آگے رات آئے گی وہ اتوار کی ہوگی، اس رات کو آپ نے اس کو شروع کرنا ہے۔ رات 1 بجے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، آپ نے اپنے کپڑے پاک پہن کے جانا اور خوشبو لے کے لگا کے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ سکرین پر آپ لوگوں کو ایک تعویذ نظر آ رہا ہوگا، اس تعویذ کو آپ نے لکھنا ہے عشاء کے بعد، لکھ کے رات پورے 1 بجے ایک سفیدہ درخت ہے، سفیدے کا ایک درخت ہے، اس درخت کے نیچے جا کے آپ نے پہلے اثار لگانا ہے۔ اثار لگانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اول آخر 7-7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 7 بار آیات الکرسی پڑھنی ہے، 7 بار سورت فاتحہ پڑھنی ہے، چاروں کلوں کو آپ نے 3-3 مرتبہ پڑھنا ہے، اور چھری چاقو کے اوپر دم کر کے آپ نے اپنی دائیں طرف سے اثار لگا لینا ہے۔ اثار لگانے کے بعد آپ نے اس تریز کو نکالنا ہے، نکال کے آپ نے اس کو جلا دینا ہے۔ جلانے کے بعد جس چیز سے، چھری سے یا چاقو سے آپ نے اثار لگایا تھا، لگا کے آپ نے عمل کو کیا تھا، جب آپ نے تعویذ کو جلا لیا تو آپ نے اثار کو 3 جگہ سے اپنے منہ کے سامنے سے کٹ لگانے اور اپنے گھر آ کے سو جانا ہے۔ آپ کا پہلے دن کا عمل ختم ہوا۔ اسی طرح آپ نے 11 دن تک یہ عمل کرنا ہے۔ 11ویں دن جب آپ اپنا تعویذ جلا لو گے تو یہ ایک چھوٹی بچی کے روپ میں حاضر ہوگی، بونی ہوگی اور بہت ہی خوبصورت ہوگی۔ جب حاضر ہوگی تو یہ آپ سے پوچھے گی کہ مجھے کیوں آپ نے بلایا، مجھے کس کام کے لیے بلایا، بتاؤ میں آپ کا وہ کام کرتی ہوں۔ تو آپ نے اس کو کام وام نہیں بتانا، ٹھیک ہے؟ آپ نے صرف اس سے یہ کہنا ہے کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ جب آپ اس سے بولو گے کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں تو یہ بڑی خوش ہوگی، اور پھر یہ بولے گی کہ مجھ سے تو کوئی بھی شادی نہیں کرنا چاہتا، آپ مجھ سے کیوں شادی کرنا چاہتے ہو؟ تو آپ نے اس سے اسی وقت یہ کہنا ہے کہ میں نے آپ کو پسند کیا ہے، اس لیے میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ یہ آپ سے شادی نہیں کرے گی، خوش ہو کے، اس بات سے خوش ہو کے آپ کو یہ ایک انگوٹھی دے گی کہ یہ میری نشانی ہے، اس کو آپ نے اس طرح استعمال کرنا ہے، جب بھی میری ضرورت پڑے آپ مجھے بلا لینا اور جو بھی کام آپ کا ہوگا میں کر دوں گی۔ یہ شادی آپ سے نہیں کرے گی، میں آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ یہ شادی نہیں کرے گی، یہ تو صرف اس کو خوش کرنے کے لیے آپ نے الفاظ بولنے ہیں کہ یہ آپ کو اپنی نشانی کے طور پہ انگوٹھی دے دے۔ یہ بہت زیادہ طاقت کی مالک ہے، بہت ہی زیادہ طاقت کی مالک ہے۔ جس نے یہ عمل کر لیا وہ وقت کا بے تاج بادشاہ بن گیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ لوگوں سے کو ہر بات سمجھا دی ہے، کوئی بات پوشیدہ نہیں رکھی۔ پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے دیے ہوئے نمبرات پہ، مجھ سے ایمو پہ، واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بہتر رہنمائی کر دی جائے گی۔ اور جو بھی بھائی اس عمل کو کرے وہ عمل کے بارے میں انفارمیشن لے، ٹھیک ہے، اور اجازت لے، اور اپنے نام کی لوہے حمزات بنوا کے اپنے دائیں بازو پہ باندھ کے پھر اس عمل کو کرے۔ یہ عمل استاد شاگرد کو کر کے دے سکتا ہے، بھائی بھائی کو کر کے دے سکتا ہے، فار ایگزامپل کہ یہ عمل آپ کسی دوسرے بندے کے لیے بھی کر سکتے ہو، اس کو گفٹ کے طور پر بھی کسی دوسرے کو دے سکتے ہو۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں، السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ ہر بندے